बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये जो हफ्ता है तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी खुशखबरियाँ लेकर आने वाला है। और रहा सवाल दूसरी तरफ जहाँ के PDM है, तो वहाँ पर कुछ रोएं, चीखें, पिटें, कुछ भी करें, अब जो होना है वो तो होगा, क्योंकि खान साहब बिल्कुल अटल हैं। इसकी तफसील थोड़ा सा आखिर में चल के मैं आपको देता हूँ, लेकिन उससे पहले वो कहते हैं कि सर मुंडवाती ओले पड़ना शुरू हो गए। कुछ ऐसा ही इस शो में वाक़या पेश आया है। जब इनके मुंह से सच निकलने लगा तो किस तरह से इन्होंने दौड़ लगा ली लाइव शो से। वो हुआ क्या, पहले मुकम्मल ये गुफ्तगू देखें, उसके बाद इस पर तबसरा करते हैं। आप देखें कि ठीक है, जैसे तैसे भी इनकी हुकूमत बनवा दी गई, मगर बनवाने से पहले और बाद में जो उसका रोल रहा वो सियासी नहीं है। आप देखें कि जब लंदन प्लान बना और उसके नतीजे में जो नताइज आए और फिर 2018 आया और उसका इलेक्शन, और नवाज़ शरीफ जब लंदन से वापस मरीम नवाज़ शरीफ के साथ आए, तो यही शख्स था जो दो जर्नल जो थे उनके पांव पड़ा हुआ था कि नवाज़ शरीफ की एक झलक मीडिया पे नज़र नहीं आनी चाहिए और ये बाहर नहीं आने चाहिए। भले वो गिरफ्तारी देने आए हैं, कोई भागने नहीं आए। लोग तो यहाँ से भागते हैं, वो बाहर से जेल काटने के लिए आए। कि अगर ये इसकी झलक कौम को नज़र आ गई तो कौम मुझे वोट नहीं देगी, इसको वोट देगी और आपका तमाम RTS बिठाने का मंसूबा आपने अभी ये फरमाया कि इनकी हुकूमत बनवाई गई, ये 2018 की बात आप कर रहे हैं, तो मियां साहब अब भी हुकूमत बनवाई नहीं गई? अब भी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की बनवाई गई है और मरकज़ में अरेंजमेंट हुआ है। और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बनवाई किस तरह गई वो भी सुन लें। अगर आज एक अदारे के तर्जमान ये बात करते हैं कि 2014 से शुरू कर लें एहतसाब, जुडिशल कमीशन बना लें और जो किसी ने किया है वो पब्लिक होना चाहिए, उसकी सज़ा मिलनी चाहिए, तो मैं यही रोना रोता रहा बड़े अरसे तक। और ख़ास तौर पर 18 माह की हुकूमत में तो आप लोग कहा करते थे कि आप हुकूमत में हैं, फिर भी आप कहते हैं कि सहूलतकारी हो रही है। फिर 9-10 मई को वो सहूलतकारी नज़र आई, 8 फरवरी को भी सहूलतकारी हुई है। और 8 फरवरी को जो सहूलतकारी हुई है वो 3 मुकदमात में इलेक्शन से पहले सज़ा देना और 9-10 मई के जो मनसूबा साज थे, मास्टर माइंड थे, सहूलतकार थे, उनके नाम पब्लिक ना करना, लोगों को बताना ना सजा। आप ये फरमा रहे हैं कि 8 फरवरी के इंतखाब से पहले जो 3 मुकदमात उनको सजा हुई इमरान खान साहब को, वो उनकी फेवर के लिए दी गई, उनको सहूलतकारी के लिए दी गई ताकि उनके लिए हम अवामी हमदर्दी पैदा हो, ये कह रहे हैं आप? जामी साहब वो भी, और 8-9-10 मई के जो भी अदारा, जो भी डिपार्टमेंट, जो भी लोग, जो भी कमीशन, जिस तरह भी इन्वेस्टिगेट की जा रही थी चीज़ों को, हालांकि मास्टर माइंड का भी पता था, सहूलतकारों का भी पता था, मनसूबा साजों का भी पता था, और ये 1 साल से पूरी रिहर्सल हो रही थी, एक काम हो गया। मगर आज तक ये कहा जा रहा है कि देखें जी जुडिशल कमीशन बना लें, पता चले कौन था कौन नहीं। उस चीज़ को कोशिश की जा रही है कि ये तासर दिया जाए कि जो कहा जा रहा है उस तरह है नहीं, करने वाले कोई और हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लोगों के अंदर एक ज़राए अबलाग से चीज़ें पहुँचनी थी वो दूसरे तरीके से पहुँचाई गई कि इसने किया नहीं है इमरान खान ने ऐसा, मगर इस पे थोप दिया गया, उल्टा उसको उसका फ़ायदा दिया गया 9-10 मई का भी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज बातें करने की बजाय अगर 8 फरवरी से पहले वो कच्चा चिट्ठा खोल दिया जाता तो 8 फरवरी के नताइज मुख्तलिफ होते। आज भी ये कह रहा हूँ, आप मुसलसल हमारे प्रोग्रामों में भी और इससे पहले भी मुझे याद पड़ता है आप मास्टर माइंड 9 मई का उसका जिक्र भी करते हैं, लेकिन 9 मई के जब सहूलतकारों की आप बात करते हैं तो उससे आपकी मुराद क्या है? कोई साबका जिम्मेदारान सहूलतकार थे या मौजूदा सेटअप में कुछ लोग इमरान खान साहब से मिले हुए थे तो 9 मई वाक़या हुआ? ये तो आज वाज़े कर दें। जामी साहब, एक तो खुद एहतसाबी एक अदारे ने, फिर दूसरे अदारे ने थोड़ी बहुत की, पहले ने ज़्यादा की, दूसरे ने ज़रा कम की, मगर उसके हाथ रोक दिए गए। अगर आज़ादाना तौर पे
دوسرے ادارے کے اندر بھی خود احتسابی ہو جاتی، وہ ادارہ کر لیتا تو سارا کچا چٹھا کھل جاتا۔ دوسرے ادارے سے مراد آپ کی عدالت تو نہیں؟ فروری ایک جی میں بالکل میں صحیح آپ نے کہا، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ایک ادارے نے خود احتسابی کی اور دوسرے نے شروع کی تو رک گیا کام۔ مگر میں یہ کہتا ہوں کہ آج بھی یہ میں بالکل ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ 8 فروری کو جنرل فیض کے جو 7 لوگ تھے ادارے کے اندر تھے یا ریٹائر ہو گئے تھے یا اس کے کنیکشن جن اداروں کے اندر لوگوں سے تھے، انہوں نے کام دکھایا اور پک اینڈ چوز کا جو سلسلہ ہوا وہ بڑا دھڑلے سے اس بندے نے کیا۔ اور میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میرے ساتھ بھی جو کچھ ہوا اس میں جنرل فیض کے جو قربت رکھنے والے لوگ تھے انہوں نے بہت زیادہ کام دکھایا۔ اور یہ پک اینڈ ویسے یہ جنرل فیض صاحب کو آپ سے کیا خار ہو سکتی ہے؟ آپ سے ان کا کیا پھڈا تھا؟ جب میں غداری کے کیس میں اندر گیا تھے لیں جی، بڑی اہم گفتگو ہو رہی تھی، بڑی حساس نوعیت کی گفتگو تھی اور براہ راست میرے ساتھ میاں جاوید لطیف صاحب۔ لیکن جی تو یہ مکمل گفتگو آپ نے سنی جو کہ نون لیگ کے ہیں اور نواز شریف صاحب کے بہت ہی قریبی ہیں۔ ان کے منہ سے جیسے ہی سچ نکلا، ایک تو ان کے منہ سے سچ نکلا کہ لندن پلان، یعنی کہ لندن پلان تھا، عمران خان صحیح کہہ رہا تھا۔ دوسری بات لندن پلان کے کردار وہ بھی تھے، عمران خان پھر صحیح کہہ رہا تھا۔ تیسری بات کہ ریجیم چینج آپریشن، اس کا مطلب کہ ریجیم چینج آپریشن بھی ایک لندن پلان کا حصہ نکلا اور اس میں امریکہ کی یقیناً کوئی نہ کوئی مداخلت ضروری، پر اس کے پیچھے جو تھا وہ بھی کہیں نہ کہیں سچ نکلا۔ اور اس کے علاوہ جب آخری بات حکومت پہ آنے لگی کہ حکومت بنوائی گئی تو انہوں نے بولا بالکل 2018 کی تو حکومت بنوائی گئی، جہاں پر اینکر نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے 2018 کی اگر حکومت بنوائی گئی تھی، بنی نہیں تھی، تو پھر اب کیا ہوا ہے؟ تو اس پر انہوں نے جیسے ہی کچھ اپنا موقف دینے کی کوشش کی، کسی ادارے کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کیا گیا، ان کو یہی بتایا گیا کہ بالکل اس بار بھی حکومت بنی نہیں بلکہ بنوائی گئی۔ اور جیسے ہی ان کے منہ سے سچ نکلا تو کس طرح سے انہوں نے 9-2-11 ہوگا اور ان کو لائیو شو چھوڑ کر جانا پڑ گیا۔ تو وہیں دوسری طرف جو میں تحریک انصاف کی خوشخبری کی بات کر رہا تھا تو وہاں پر 2 فیصلے محفوظ ہوئے ہیں، ایک نے آنا ہے بدھ کو اور ایک نے آنا ہے جمعرات کو۔ اب اسی دوران ایک چیز یہ یاد رکھیے گا کہ 30 تاریخ کو عمران خان صاحب کی پیشی ہے۔ ایسا بہت ممکن ہے کہ اگر ججز کا پریشر بلڈ ہوتا ہے تو یقیناً وہ سماعت براہ راست دکھائی جائے گی، پر اس میں کیا عمران خان صاحب کو دکھایا جائے گا؟ تو اس میں عمران خان صاحب کو یقیناً نہیں دکھایا جائے گا، یا تو اس کو ان کی اسکرین کو میوٹ کر دیا جائے گا اور ان کے والیوم کو میوٹ کر دیا جائے گا کہ کیمرے کا فوکس صرف ججز کی طرف ہو، اس طرف نہ جائے۔ وہیں دوسری طرف اب جو آنے والی سماعت ہوگی سپریم کورٹ کی، اگر ہوتی ہے اور غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی اگر نہ ہو اور اس کی کوئی تاریخ دے دی جائے، تو اس میں ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ عمران خان صاحب اگر اس عدالت میں پیش ہوتے ہیں ویڈیو لنک کے ذریعے تو ان کو دکھایا جائے گا، یہ میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں۔ وہیں دوسری طرف جو محفوظ فیصلے ہوئے ہیں 2، ایک نے آنا ہے بدھ والے دن، ایک نے آنا ہے جمعرات والے دن، تو ان دونوں جو کیسز ہیں یہ بڑھ نہیں رہے، بڑھ چکے ہیں۔ تو تحریک انصاف کہ اب جو ہے نا خوشیاں منانے کا وقت آ چکا ہے۔ اب وہیں دوسری طرف پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں اب وہ روئیں، چیخیں، پٹیں، اب جو ہو چکا وہ تو ہو چکا، کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں نہ کسی ڈیل کا حصہ بنوں گا، نہ میں کسی ڈیل کا حصہ بنوں گا، مجھے کسی سے کوئی ریلیف نہیں چاہیے، کسی سے کوئی بھیک نہیں چاہیے، میں کسی کے آگے اپنے گھٹن نہیں ٹیکوں گا۔ ہاں مجھے اگر انصاف چاہیے تو عدالت موجود ہے، میں عدالت کے سامنے جاؤں اور وہاں سے اپنے لیے انصاف لے لوں گا۔ اور وہی چیز عمران خان صاحب 9 ماہ سے زائد ہو چکے ہیں، تب سے اب تک جیل میں ہیں، ان پر ٹرائل کا آغاز بھی نہیں ہوا تھا تو ان کو گرفتار کر لیا گیا تھا، تب سے لے کے اب تک وہ جیل میں ہے، اور کچھ میں تو جرم ان پر ابھی تک ثابت ہی نہیں ہوئے تھے، جس پر ثابت ہوئے تو وہ کیس ہی بڑھ گیا۔ سائفر دیکھ لیں کس طرح سے بڑا ہے، وہیں دوسری طرف توشہ خانہ کس طرح سے بڑا ہے۔ اب یہ جو آ رہے ہیں بدھ اور جمعرات کو محفوظ فیصلے آ رہے ہیں، جشن منانے کا ٹائم تو ہے۔ وہیں ایک چیز اور ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایجنسیوں کو طلب کر لیا ہے کہ ذاتی حیثیت میں ذرا آپ لوگ طلب ہو جائیں۔ اب اس کی مکمل جو تفصیلات ہے وہ تو کارروائی کے بعد ہی آپ کو بتائی جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔